شہدائے کربلا کے سلسلے کی جو پورے عشرے کی مجالس ہیں اس کی آج چھٹی مجلس جو رواں دواں ہے، اور انجمن حسینی بٹھنڈی کے زیر اہتمام، اور یہ سارے پروگرام انجمن حسینی بٹھنڈی کے یوٹیوب پہ موجود ہیں۔ مومنین سے یہ گزارش ہے کہ یوٹیوب پہ انجمن حسینی بٹھنڈی سینٹرل جب آپ لکھیں گے اور اس کو جب آپ ٹک کریں گے تو انجمن حسینی کے سارے پروگرام جتنی بھی ایکٹیویٹیز یہاں کی ہیں وہ سب یوٹیوب پہ ہیں، یعنی نیٹ پہ ہیں، اور اس کے لیے آپ حضرات کی طرف سے اور انجمن حسینی بٹھنڈی سینٹرل کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں حسینی وائسز کے سربراہ شبیر حسینی صاحب کہ جو جن کی کاوشوں کی وجہ سے اور جن کے ہم مرہون منت ہیں کہ یہ سارے پروگرام انجمن حسینی بٹھنڈی سینٹرل کے یوٹیوب کے اوپر ڈالے جا رہے ہیں، اور آئندہ بھی جو پروگرام آج تک بھی جو ہوئے ہیں وہ سب یوٹیوب کے اوپر موجود ہیں، آپ حضرات وہ سارے پروگرام یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایک بار پھر میں شبیر حسینی صاحب کے جو یہاں موجود ہیں اور وہ حسینی وائسز کے مالک ہیں اور ان کے ہی مرہون منت ہیں ہم کہ اس انجمن حسینی بٹھنڈی سینٹرل کے سارے پروگرام جو ہیں وہ یوٹیوب پہ آ رہے ہیں۔ اور میں اب آخر میں اس سے قبل کے عالی جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا حسین مرتضی کمیل اعظمی صاحب کے بلا کہ جو آپ کے سامنے اور اب کسی تعارف کے محتاج نہیں جموں خطے کے لیے، یوں تو بر صغیر ہند و پاک میں عالی جناب قبلا و کعبہ کو سنا جاتا ہے، اور ایک مشہور عالم دین کے بیٹے بھی ہیں اور خود بھی عالم دین ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں، لیکن سرزمین جموں بھی اب ان سے متعارف ہو چکا ہے اور یہ ان سے متعارف ہو چکے ہیں۔ میں شاعر اہل بیت جو ہمارے مرکزی یہاں کی جو ہماری مجالس ہیں اس کے جو مرکزی شاعر ہیں شاعر اہل بیت جناب ذوالفقار علی نقوی صاحب، ان سے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ حسینیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، آپ ایک نعرہ صلوات سے ان کا استقبال کریں۔ صلوات محمد و آل محمد، ظاہر ہے ہم سب امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ شریف کو پرسہ دے رہے ہیں۔ میں چند اشعار ان کی شان میں کہنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ پھر افق پر ماہ نرجس جلوہ گر ہونے کو ہے، سبحان اللہ، پھر افق پر ماہ نرجس جلوہ گر ہونے کو ہے، منتظر ہم ہیں ظہور منتظر ہونے کو، سبحان اللہ، پھر افق پر ماہ نرجس جلوہ گر ہونے کو ہے، منتظر ہم ہیں ظہور منتظر ہونے کو ہے، اور آ رہا ہے زور حیدر ہیبت موسیٰ لیے، آ رہا ہے زور حیدر ہیبت موسیٰ لیے، لشکر الہاد پھر زیر و زبر ہونے کو ہے، لشکر الہاد پھر زیر و زبر ہونے کو ہے، آ رہا ہے زور حیدر ہیبت موسیٰ لیے، لشکر الہاد پھر زیر و زبر ہونے کو ہے، اور مفتیان دین کے اذہان میں آتا نہیں، مفتیان دین کے اذہان میں آتا نہیں، مفتیان دین کے اذہان میں آتا نہیں، غیبت کبریٰ کا لیکن غیبت کبریٰ کا عقدہ وا مگر ہونے کو ہے، غیبت کبریٰ کا عقدہ وا مگر ہونے کو ہے، اور وہ خزاں دیدہ میرا نخل تمنا دوستو، وہ خزاں دیدہ میرا نخل تمنا دوستو، با خدا منت کشے برگو سمر ہونے کو، با خدا، وہ خزاں دیدہ میرا نخل تمنا دوستو، وہ خزاں دیدہ میرا نخل تمنا دوستو، با خدا منت کشے برگو سمر ہونے کو ہے۔
اور پھر کسی آتش کدے سے پھوٹیں گے الفت کے جام، پھر کسی آتش کدے سے پھوٹیں گے الفت کے جام، ہر دلے بیداد پھر شیر و شکر ہونے، ہر دلے بیداد پھر شیر و شکر ہونے کا ہے، اور پھر جہاں اٹھے گا ظلمت خانہ ایام سے، پھر جہاں اٹھے گا ظلمت خانہ ایام سے، پھر نسیم صبح میں پیدا شرر ہونے، پھر نسیم صبح میں پیدا شرر ہونے کو ہے، پھر جہاں اٹھے گا ظلمت خانہ ایام سے، پھر نسیم صبح میں پیدا شرر ہونے کو ہے، اور یہ جناب فاطمہ کی ہے دعاؤں کا اثر، یہ جناب فاطمہ کی ہے دعاؤں کا اثر، انتظار منتظر جو مختصر ہونے کو، یہ جناب فاطمہ، یہ جناب فاطمہ کی ہے دعاؤں کا اثر، انتظار منتظر جو مختصر ہونے کو ہے، اور سامرہ سے چل پڑا ہے ابن، سامرہ سے چل پڑا ہے وارث ابن علی، سامرہ سے چل پڑا ہے وارث ابن علی، الاجل کا میرا نسخہ کارگر ہونے کو، ہم روز پڑھتے ہیں الاجل، سامرہ سے چل پڑا ہے وارث ابن علی، سامرہ سے چل پڑا ہے وارث ابن علی، الاجل کا میرا نسخہ کارگر ہونے کو ہے، صلوات محمد وال محمد، کہ جو وفا کے ہیں پرستار سجا رکھا ہے، جو وفا کے ہیں پرستار سجا رکھا ہے، جو وفا کے ہیں پرستار سجا رکھا ہے، گھر میں ابا سے وفادار بلا رکھا ہے، جو وفا کے ہیں پرستار سجا رکھا ہے، گھر میں ابا سے وفادار بلا رکھا ہے، اور جو تھا عباس کے پرچم پہ اتارا ہے لہو، جو تھا عباس کے پرچم پہ اتارا ہے لہو، ایک تبرک کی طرح سر پہ چڑھا رکھا، ایک تبرک کی طرح، عقیدت کے اشارے سارے، کہ جو تھا عباس کے پرچم پہ اتارا ہے لہو، ایک تبرک کی طرح سر پہ چڑھا رکھا ہے، اور منتقم آئیں تو کر دیں گے نچھاور ہم بھی، منتقم آئیں تو کر دیں گے نچھاور ہم بھی، قطرائے خون جو رگے جام میں بچا رکھا ہے، قطرائے خون جو رگے جام میں بچا رکھا ہے، منتقم آئیں تو کر دیں گے نچھاور ہم بھی، قطرائے خون جو رگے جام میں بچا رکھا ہے، اور جب یہ ابرا، جب یہ ابرا تو نہ بچ پائے گا ظالم کوئی، جب یہ ابرا تو نہ بچ پائے گا ظالم کوئی، جب یہ ابرا تو نہ بچ پائے گا ظالم کوئی، کلزم درد جو سینے میں چھپا رکھا ہے، کلزم درد جو سینے میں چھپا رکھا ہے، اور کس طرح قبض کرے گا اے عزیز عزازیل بتا، کس طرح قبض کرے گا اے عزازیل بتا، روح نے پرچم عباس اٹھا رکھا ہے، کس طرح قتل کرے گا، کس طرح قتل، کس طرح قبض کرے گا اے عزازیل بتا، کس طرح قبض کرے، ظاہر یہ عقیدت ہے ساری، یہ اشعار کے ذریعے عقیدت ہے، عالم دین کوئی بھی اس پہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، مولوی صاحب سے معذرت کے ساتھ، کہ کس طرح قبض کرے گا اے عزازیل بتا، روح نے پرچم عباس اٹھا رکھا ہے، اور لوٹ جائیں گے ملک دیکھ کے مصروف عزا، لوٹ جائیں گے ملک دیکھ کے مصروف عزا، قبر کو ہم نے عزا خانہ بنا رکھا، قبر کو ہم نے عزا خانہ بنا رکھا ہے، لوٹ جائیں گے ملک دیکھ کے مصروف عزا، قبر کو ہم نے عزا خانہ بنا رکھا ہے، اور اے فرشتو دم آخر نہ الجھنا ہم سے، اے فرشتو دم آخر نہ الجھنا ہم سے، اے فرشتو دم آخر نہ الجھنا ہم سے، ہم نے عباس کو سانسوں میں بسا رکھا، اے فرشتو، اے فرشتو دم آخر نہ الجھنا ہم سے، اے فرشتو دم آخر نہ الجھنا ہم سے، ہم نے عباس کو سانسوں میں بسا رکھا ہے، اور کس طرح قبض کرے گا اے عزازیل بتا، روح نے پرچم عباس اٹھا رکھا ہے، سبحان اللہ، جزاک